सब तालिबात दूसरी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। जैसा कि आप तमाम तालिबात को मालूम है कि हमारी जो पीर की क्लास होती है उसमें हम पढ़ते हैं शमाइल नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे कोर्स में जो हमारी तरतीब तय हुई थी उसके मुताबिक आज तो हमें ख़ानदान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ पढ़ना था, लेकिन चूंकि हमारी कल क्लास नहीं हो सकी तो इसलिए आज हम शमाइल नबवी यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक पे पढ़ेंगे। और ये जो आज की क्लास है उसको हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे जुमेरात के दिन भी मुंतकिल कर दें, ताकि इस हफ्ते की जो हमारी क्लास रह गई है हम उसे कर सकें इंशाअल्लाह। आज हमने पढ़ना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शमाइल का बयान। मैं एक दफ़ा आपके सामने पिछले वाले जो मौज़ूआत हमने पढ़ लिए उनको दोहरा दूंगी, ताकि पिछले सबक के साथ कुछ आपकी पिछले पढ़े हुए की रिवीजन भी हो जाए और बरकत भी हो जाएगी एक दफ़ा अगर हम पिछला पढ़ा हुआ क्लास में दोहरा लेते हैं। सबसे पहले हमने एक उन्वान पढ़ा था वस्फ़ हुस्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हसीन सरापा का तज़किरा, इन हुजूर के हुस्न का तज़किरा। उसके ज़िम्मन में कुछ अहादीस आई कि हुजूर सबसे हसीन है और सहाबा किराम ने इस पर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की कुछ शहादतें आई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांदनी रात में कई सहाबा ने हुजूर की ज़ियारत की तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चांद से कई गुना ज़्यादा हसीन पाया। तो मजमूई तौर पे हमने उसके ज़िमन में हुस्ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िमन में आका के मजमूई हुस्न की बात की। फिर उसके बाद हमने तरतीब बार पढ़ना शुरू किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न का बयान, जिसमें सबसे पहले हमने पढ़ा था तालिबात वस्फ़ हुस्न कामती, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसीन कदो कामत। इसके तहत हमने पढ़ा कि नबी अलैहिस्सलाम ना बहुत ज़्यादा लंबे कद के थे, ना बहुत ज़्यादा घुटे हुए कद के थे, बल्कि दरमियाने थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मुजज़ा था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद कद आमद लोगों के दरमियान चला करते थे तो नबी अलैहिस्सलाम का कद मुबारक कदरे बड़ा नजर आता था, क्योंकि ये हुजूर का मुजज़ा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ऐसे लोगों के साथ उन्हें चलाया जिनके कद दराज थे, तो हुजूर का कद मुबारक ही दराज और नुमाया नजर आया करता था बाकियों के दौरान यानी के दरमियान। तीसरा टॉपिक हमने पढ़ा था तालिबात, जो हमारा पिछले सबक का टॉपिक था वस्फ़ वजहिल मुनव्वर, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूए अनवर। इसके तहत हमने पढ़ा कि सहाबा किराम की शहादतें हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का चेहरा अनवर गोलाई में चांद की मानत था, लेकिन बहुत ज्यादा गोल नहीं था, बल्कि गोलाई और लंबाई के दरमियान निहायत मुतवाजिन था। मैंने आप तमाम तालिबात से दरख्वास्त की थी कि आप लोग इस तीन यानी जो हमने शमाइल के तहत चीज़ें पढ़ी उसमें एक तो वही था हुजूर का मुकम्मल सरापा है हसीन हुस्न, दूसरा यही जो नबी अलैहिस्सलाम का कद मुबारक था, तीसरा नबी अलैहिस्सलाम का चेहरा अनवर था। मैंने आप तमाम बहनों से ये दरख्वास्त की थी कि आप उसमें अपनी वॉइस के ज़रिए जो हमने सबक पढ़ा उसकी कुछ अहादीस और कुछ अपने अंदाज में पढ़े गए सबक का खुलासा बयान कर दें। तो मुमकिन है आप तमाम तालिबात मसरूफ़ हो या देख ना सकी हो, कोशिश कीजिएगा कि उस सबक को अगर आपके पास जहन नशी नहीं है तो रिकॉर्डिंग्स के ज़रिए सुन के कुछ ना कुछ खुलासा बयान कर दें, 2.5 मिनट का, 2-3 मिनट का। एक तो देखिए इसमें नीयत ये कर लें कि सवाब की है। नबी अलैहिस्सलाम का हुस्न बयान करना हर एक की बात नहीं होती, हर एक के मुकद्दर में नहीं होता और हर एक का चुनाव नहीं होता। अगर आपको ये मौका दिया जा रहा है तो उसको बड़ा मौका समझा करें। दूसरा ये कि जो पढ़ा हुआ है उसकी भी दोहराई मकसद होगी। तीसरा ये कि तर्ज बयां आएगा जब हम अपनी माफी ज़मीर बात को बयान करते हैं, तो हमें किन अंदाज में और कैसे बयान करना चाहिए ये आता है। और आप तमाम तालिबात शमाइल की तालिबात है, इसमें कोई आपका सर्टिफिकेट होना आपके पास ज़रूरी नहीं है कि हमने नबी अलैहिस्सलाम की शमाइल को पढ़ा है, बल्कि
آپ کا سرٹیفکیٹ آپ کی محبت، آپ کی عقیدت اور آپ کا انداز ہے. تو یہ صرف اس حد تک نہیں کہ میں نے آپ کو پڑھا دی اور آپ نے پڑھ لیا، کلاس لے لی، ریکارڈنگ سن لی بس، بلکہ آپ نے اس کو بیان بھی کرنا ہے. جب آپ نے اس کو بیان کرنا ہے تو آپ کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جا رہا ہے کہ آپ اس میں اپنی بات کو بیان کریں. تو آپ اس میں اچھے انداز سے جتنا بھی آپ اس میں کوشش کر سکتے ہیں. اور انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنایا جا سکتا، اور اللہ نہیں بناتے، اتنا ہی مکلف بناتے جتنی وہ طاقت رکھتا ہو. تو آپ اپنے انداز کے مطابق جتنا بیان کر سکتے ہیں اس کو ضرور کیا کریں. آج ہمیں جو سبق پڑھنا ہے، یا جو آج ہمارا آج کے دن کا موضوع ہے طالبات، وہ ہے وصف لونہ، نبی علیہ السلام کی رنگت مبارکہ کا بیان. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رنگت. ایک سوال ہے، ہم بہت زیادہ آج کے دور میں ان چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ رنگ کیسا ہے نا. ہمارے ہاں تو ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ رنگت گوری ہونا شاید حسن کی دلیل ہے، اور رنگ کا کالا ہونا شاید بدسورتی کی دلیل ہے. لیکن ایسا تو ہے کہ نبی علیہ السلام کا رنگ مبارک سفید تھا، اور نبی علیہ السلام کے چہرہ انور اور رنگ مبارک سے ایسی شعائیں نکلا کرتی تھی جو حضور کے نور چہرہ انور کے منور ہونے کو ظاہر کرتی تھی. وہ ساری چیزیں اپنی جگہ، لیکن ایک جزوی بات کر رہی ہوں اس موضوع کے تحت کہ ہم نے جو بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی سانولے رنگ والے ہوتے ہیں لیکن ان کے اندر وہ پرکشش ہوتا ہے. تو ہم نے جو اپنا مائنڈ سیٹ کیا ہوا ہے، اس سے پہلے بات یہ ہے کہ اس سے ہمیں کسی کو پرکھنا نہیں چاہیے، کیونکہ ہم حضور کی سیرت پڑھ رہے ہیں، حضور کی شمائل پڑھ رہے ہیں، نبی علیہ السلام کے خصائل پڑھ رہے ہیں. تو ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو بھی اپنانے کی ضرورت ہے. تو ہمارے اگر ذہنوں میں اس طرح کا ایک کانسیپٹ بنا ہوا ہے تو پہلی تو بات ہے اس کانسیپٹ کو ختم کرنا ہے. کیونکہ بعض لوگوں میں بعض جگہوں پہ اتنا تعصب ہے رنگ کو گورے اور کالے ہونے کا کہ ان کے ہاں بڑا زیادہ اس چیز کو لیا جاتا ہے کہ رنگ گورا ہوگا تو ہی ہم اس چیز کو، یا اپنی مبہم سی بات کروں تو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ رنگ گورا ہوتا ہے ہوگا تو ہم رشتہ لیں گے ورنہ نہیں لیں گے. تو ہم نے چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ لی تو ہمیں ان چیزوں کو عام اور لوگوں کو شعور دینے کی ضرورت ہے کہ یہ کوئی چیز معیار نہیں ہے. بہرحال حضور کا رنگ مبارک کیسا تھا، اس میں گواہی ہے حضرت ابو ہریرہ کی. حضرت ابو ہریرہ نے کیا ہی دلکش اور خوبصورت الفاظ میں آپ علیہ السلام کی رنگت بیان کیا. وہ بیان کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی رنگت ایسے سفید تھی کہ لگتا تھا آپ کا چہرہ انور سراپا چاندنی سے ڈھالا گیا ہے، یا یوں سمجھ لے چاندی سے. آپ کی رنگت سفید تھی مگر سرخی مائل تھی، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت میں سرخی تھی، یعنی بہت زیادہ سفید نہیں تھا بلکہ سرخی مائل تھا. نہایت روشن تھا، نکھری نکھری اور چمکتی دھمکتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت تھی. اس چمک اور دھمک کے سامنے صیقل شدہ تلواروں کی تابش و تابانی بھی مانند دکھائی دیتی. جب آپ علیہ السلام کسی بات پر خوش ہوتے تو روئے انور آئینہ کی طرح یوں چمک اٹھتا کہ دیواروں کا عکس تک آپ علیہ السلام کے چہرے اقدس میں جھلکتا اور ڈھلکتا دکھائی دیتا. دربار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ثنا خواں ہیں جن کا نام ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ آپ کی حسن لم یزل کی تعریف و توصیف ایسے الفاظ میں کرتے ہیں کہ ہر لفظ اپنی جگہ ایک جہان معانی لیے ہوئے ہے. وہ فرماتے ہیں، آپ سب نے سنا بھی ہوا ہے، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنٌ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. یہ حضرت حسان بن ثابت جو صحابی رسول ہے وہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ سے زیادہ حسن و جمال والا کسی آنکھ نے کبھی دیکھا ہی نہیں، اور آپ سے زیادہ کمال والا کسی عورت نے جنا ہی نہیں. خلقت مبرأ من كل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. یا رسول اللہ، آپ ہر عیب و نقص پاک پیدا کیے گئے ہیں، گویا آپ ایسے ہی پیدا کیے گئے جیسے حسین و جمیل پیدا ہونا چاہتے تھے. یعنی آپ جیسا چاہتے تھے کہ آپ کو حسن دیا جائے، اللہ رب العزت کی جانب سے آپ کو ویسا ہی حسن دیا گیا ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، انا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انوارہم لونن، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ نہایت روشن تھا، ازہر اللون، اور
हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर निखरा, खिला और चमकता हुआ था। बड़ी खूबसूरत बात है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न की और उनकी रंगत की गवाही जो उनकी अहलिया, उनकी बीवी दे रही हैं, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा दे रही हैं। फरमा रही हैं कि नहायत रोशन चेहरा था, निखरा, खिला और चमकता हुआ। अन अनस, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, क़ाला फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़हरल लौन, कि नबी अलैहिस्सलाम का रंग मुबारक इंतहाई रोशन और चमकदार था। इसी तरह हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनन नासि लौनन, कि हुजूर की अगर रंगत की बात की जाए तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत और निगहत, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रंगत और निगहत के एतबार से कुर्रा अर्श पर मौजूद सब इंसानों से ज्यादा हसीन व जमील थे। सुभान अल्लाह। बड़ा प्यारा उन्वान है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक देते हैं और हम आकर इधर बैठ के पढ़ना शुरू कर देते हैं। ये बस अल्लाह की तौफीक है, वरना हमारी इतनी यानी हमारी इतनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से हम पर अल्लाह अल्लाह ताला ने हमें सआदत दी कि हम इस उन्वान को पढ़ते हैं, वरना ज़ाती तौर पे हमारी इसमें कोई ऐसी काविश नहीं है जो हमें इस अजीम मौजू को पढ़ने पर लगा दे। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है। तो अल्लाह ताला ने ये जो एक हम पर अपनी रहमत फरमाई हुई है, अल्लाह इसको ता देर कायम और दायम रखे। क्योंकि इस वक्त देखा जाए तो मजमूई तौर पे कोई किस मसरूफियात में, कोई किस मसरूफियात में है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न को बयान करने, सुनने सुनाने पर लगा दिया। तो वाक़ईतन एक बहुत बड़ी चीज़ है, और वो बहुत बड़ी चीज़ हमें तब बड़ी लगेगी जब हम उसकी अजमत को जहनों में रख कर उसको पढ़ें और सीखें। इसलिए मैंने आपको पहले सबक में याद होगा ये दरख्वास्त की थी आपसे कि आना कोई कमाल होने की दलील नहीं है। आना और इसमें रहना, यानी कि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्तिकामत भी दे और आप इसमें अ, इसकी अजमत और मकाम को समझ कर पढ़े तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इंशाल्लाह बहुत कबूलियत भी देंगे। और अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अभी तो हम तसव्वुराती तौर पे हुजूर का तज़किरा कर रहे होते हैं और तसव्वुराती तौर पे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न को महसूस कर रहे होते हैं। अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी माना में ज़ियारत और बार बार ज़ियारत और बार बार ज़ियारत नसीब फरमाए, नबी अलैहि सल्लम की शफाअत नसीब फरमाए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ही रवायत फरमाते हैं, वला बिल अबयदिल अमहक वलैसा बिल आदम, हुजूर का रंग ना बिल्कुल सफ़ेद था और ना ही बिल्कुल गंदमी, यानी हुजूर बहुत ज़्यादा सफ़ेद रंग के नहीं थे। जो हमारे यहाँ स्टैंडर्ड है ना, बहुत ज़्यादा सफ़ेद खूबसूरती की दलील है और इस पर इंजेक्शंस और पता नहीं क्या क्या कुछ लगवाया जाता है बहुत ज़्यादा वाइट होने के लिए, सफ़ेद होने के लिए। तो हज़रत अनस फरमाते नहीं, क्योंकि ये भी बहुत नक्स होता है, हुजूर हर नक्स से पाक है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग ना तो बहुत गंदमी था और ना बहुत सफ़ेद था, बल्कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रंग मुबारक था वो सफ़ेद था और सुर्खी माल था। हज़रत अली की भी शहादत है, कान अबयदा मशरबन बिहुमरातिन, के हजूर का रंग मुबारक सफ़ेद मगर सुर्खी माल था। हज़रत अबू जुहैफा फरमाते हैं, रईतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयद, के हजूर का रंग मुबारक गोरा था। हज़रत अबू उमामा बयान फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयद तालूहु हुमरा, कि हुजूर का रंग मुबारक सुर्खी माल सफ़ेद था। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयद कअन्नमा कअन्नमा सीगा मिन फिद्दा, कि हुजूर की रंगत ऐसी सफ़ेद थी लगता था आपका सरापा चांदी से ढाला गया है। तो ये नबी अलैहिस्सलाम के रंग मुबारक के औसाफ थे। तो इन सारी शहादतों से मैंने अभी आपके सामने जो सहाबा किराम की रिवायात पढ़ी, तकरीबन 8 रिवायात आपके सामने पढ़ी। उन 8 रिवायात का क्या खुलासा हुआ कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक अगर आपसे पूछा जाए कि आप 2 लफ्जों में बयान करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक कैसा था, तो आप मुझे मैसेज में बताएं। आप जी
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक रंग में सुर्खी माइल और साफ रंग था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सफेद था लेकिन सुर्खी माइल था, गहरा सफेद नहीं था, ठीक है, और ना ही गंदमी था, बल्कि सफेद था और सुर्खी माइल था। बारकिल्लाह फी इल्मिक। आगे हमारा पांचवा शमाइल की क्लासेस में जितना हमने पढ़ लिया, उसके बाद आज का हमारा पांचवा उन्वान है लताफतु जसदिही व तय्यिबु रिहिही, जिसमें अतहर की नजाफत व लताफत और खुशबुए अम्बरीन। आपके जस्ते अक़दस को दस्ते कुदरत ने खुसूसी एहतमाम और मोहब्बत के साथ खुशबू में गूंदा था। जब आपकी विलादत बासआदत हुई तो आपकी वालिदा मुहतरमा सैयदा आमिना फरमाती हैं, जूं ही मैंने पहली मर्तबा आपकी ज़ियारत की तो मैंने आपके जिस्म अक़दस को 14वीं रात के चांद की तरह सरापा नूर पाया और इससे तरोताज़ा कस्तूरी की महक आ रही थी। आपके जिस्म पर मैल का कोई जर्रा या निशान तक नहीं था। आप सोचे, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके जिस्म पर मैल होती है या नहीं होती, खून से लथपथ होता है वो, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर मैल का कोई जर्रा या निशान तक नहीं था। हज़रत हलीमा सादिया की खुद गवाही है, बयान फरमाती है, जब मैंने हुजूर को अपने घर ले आई मैं तो कबीला बनु साद का कोई घर ऐसा ना रहा जिससे हमने कस्तूरी की खुशबू न सूंघी। सुभान अल्लाह, पूरे कबीले में, हालांकि कबीले के एक घर में हुजूर की आमद हुई है, लेकिन हुजूर की बरकत ऐसी थी कि पूरे कबीले में हुजूर की खुशबू की वजह से महक रहा था पूरा कबीला। आप खुशबू इस्तेमाल ना भी फरमाते तब भी आपके जिस्म अक़दस से कस्तूरी या मखलूत इतर की खुशबू मशामे जा को मुअत्तर करती। आपका पसीना मुबारक भी मुश्कबार होता और इससे फूटने वाली खुशबू कायनात की उम्दा तरीन खुशबू से भी अफजल होती। उम्मे मुबारक रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने एक नौजवान देखा, बड़ा साफ सुथरा, हसीन, सफेद चमकता चेहरा, जैसे कलियों में एक ताजगी होती है। रसूल का रंग नोखेज कलियों की तरह चमकता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उम्मे मुबारक फरमाती है, ना आप ऐसे मोटे थे कि नजरों में खटके और ना ऐसे दुबले और कमजोर थे कि बेरोब हो जाए। आप वसीम और कसीम थे। अरबी जुबान में वसीम भी खूबसूरत को कहते हैं और कसीम भी खूबसूरत को कहते हैं। वसीम वो खूबसूरत होता है जिसे जितना देखें इसका हुस्न इतना बढ़ता जाए, यानी जिसे देखते हुए आंख ना भरे, और कसीम इसे कहते हैं जिसका हर उज्व अलग अलग हुस्न की तर्जुमानी करता हो, यानी जिसका हर उज्व हुस्न में कामिल और अकमल हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, काला फरमाते हैं काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रक़ीक़ल बशरती, हुजूर के जिस्म अक़दस की जिल्द मुबारक नहायत नरम व नाजुक थी। क़ाल अबू तालिब वल्लाहि मा अदखलतुहु फ़िराशी फ़इज़ा हुवा फ़ी गायतिल लैनि व तीबर राइहती कअन्नहु गुमिस फ़िल मिस्क। आपके अम्मे मुहतरम हज़रत अबू तालिब फरमाते हैं, खुदा की कसम, जब भी मैंने हुजूर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ बिस्तर में लटाया तो आपके जिस्म अतहर को निहायत ही नर्म व नाजुक पाया। आपके जिस्म अतहर से इस कदर खुशबू आती थी जैसे आपको कस्तूरी में नहलाया गया हो। हज़रत अनस फरमाते हैं, वला मसिस्तु खज़दतन वला हरीरतन अलियना मिन कफ़ी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने जिंदगी में आज तक किसी ऐसे रेशम या दिबाज को मस नहीं किया जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हथेली से ज्यादा नरम और मुलायम हो। हज़रत अनस ही बयान फरमाते हैं, वला शममतु बिस्कतन वला अबीरतन अत्यबा राइहतन मिन राइहती रसूलिल्लाह। मैंने किसी कस्तूरी या मखलूत इतर की खुशबू को हुजूर के बदन अतहर की खुशबू से बढ़कर नहीं पाया। हुजूर की वालिदा मुहतरमा सैयदा आमिना बयान फरमाती हैं, कालत वलदतुहु नज़ीफन मा बिही क़दरुन, मैंने आपको इस तरह साफ व पाक जन्म दिया कि आपके वजूद पर मैल का कोई जर्रा या निशान तक नहीं था। एक दूसरी रवायत में है, वलदतुहु उम्मुहु बिगैरि दमिन वला वजाइन, तो उनकी वालिदा माजिदा सैयदा आमिना ने जब हुजूर को जन्म दिया तो आपकी विलादत के साथ न कोई खून का धब्बा था और न किसी दर्द का एहसास था। अबू नुईम और खतीब बगदादी ने आपकी वालिदा माजिदा सैयदा आमिना का एक कौल यूं नकल किया कि आपने फरमाया, जूं ही मैंने पहली मर्तबा आपकी ज़ियारत की तो मैंने आपके जिस्म अक़दस को 14वीं रात के चाँद की तरह सरापा नूर पाया और इससे तरोताज़ा कस्तूरी की महक आ रही थी।
حضرت حلیمہ بیان کرتی ہیں، جب میں حضور کو اپنے گھر لے آئی تو قبیلہ بنو سعد کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جو کستوری کی خوشبو سے ہر کسی کے مشام جاں کو فرحت کا ان بساط کا پیغام نہ دے رہا ہو۔ حضرت انس بیان فرماتے ہیں حضور رنگت کے اعتبار سے سب لوگوں سے زیادہ حسین اور جمیل تھے، اور مہک کے لحاظ سے سب سے زیادہ خوشبودار تھے۔ امام نووی رحمہ اللہ، آپ سب کو معلوم ہوگا امام نووی کا، انہوں نے مسلم شریف کی شرح کا حاشیہ لکھا ہے، مسلم شریف کتاب کا حاشیہ لکھا ہے۔ فرماتے ہیں یہ خوشبو حضور کے جسم اطہر کی اپنی صفت تھی، اگرچہ آپ نے خوشبو استعمال نہ بھی فرمائی ہوتی تب بھی آپ کے جسم سے خوشبو آتی تھی۔ تو یہ جو کانسیپٹ ہے کہ شاید خوشبو لگاتے تھے تو خوشبو اس لیے آتی تھی، تو اس کی وضاحت کر دی کہ ایسا نہیں تھا، بلکہ آپ خوشبو کا آنا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر کے ساتھ تھا۔ یہ اللہ کی طرف سے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خاص معجزہ تھا کہ خوشبو کے بغیر ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر مہکتا تھا۔ سبحان اللہ۔ اپنے بچوں کو اپنے گھر میں یہ ان کو بتایا کریں، کیونکہ بچوں کا مائنڈ سیٹ آج کے دور میں بڑا خراب ہوا ہے۔ اپنے بچوں سے پوچھ کے دیکھ لیجیے گا کہ آپ کا آئیڈیل کون ہے، تو وہ جو ان کا آئیڈیل فلموں ڈراموں میں یا جو ان کے پڑھے ہوئے سلیبس میں یا ان کے پڑھانے والوں میں کوئی اگر ان کا آئیڈیل ہو تو وہی ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں نا ان میں پیدا کیا کریں تاکہ ان کے آئیڈیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہو، ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہو پہلے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم پڑھتے ہیں سپر مین اور پتہ نہیں کون کون سے مین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزے ملے تھے ان کے مقابلے میں یہ تو صفر ہے، صفر سے بھی اگر کوئی ادنا درجہ ہو تو یہ وہ ہے۔ حضور کے معجزات وہ ہیں جو آج اگر ہم اپنے دیکھیں تو ہمارے ٹی وی ڈراموں میں جو چیزیں دکھائی جاتی ہے نا، اور اس میں مطلب یہ ہے کہ وہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آنکھوں کو بھاتی ہیں، یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بڑا کام ہے۔ تو حضور کا جو معجزہ ہے اگر دیکھیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پانی میں مارا تو وہ سمندر کا پانی ٹھہر گیا اور وہ برف کے پہاڑ بن گئے، حضرت موسیٰ اندر سے گزر گئے۔ لیکن نبی علیہ السلام کا معجزہ دیکھیں کہ حضور پانی کی کمی تھی اور پینے کو بھی نہیں تھا اور وضو کو بھی نہیں تھا، حضور نے فرمایا پیالہ لاؤ، نبی علیہ السلام نے بہت مختصر پانی میں اپنے ہاتھ مبارک کو رکھا تو حضور کے انگلیوں سے پانی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کے پوروں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، اور سب صحابہ کرام نے وضو بھی کیا اور سیر ہو کر پانی پیا بھی۔ تو یہ معجزے ہم کیوں نہیں بچوں کو سناتے، کیا تاکہ وہ اس پر اپنے آپ کو سوچنے پر مجبور کریں کہ ہاں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور حضور کا جو معجزات ہیں وہ ہمارے لیے واقعی ایسے ہیں جو ہم اس میں سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بچوں کے ذہنوں پر بڑا اثر کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کتنا بڑا معجزہ ہے کہ حضور خوشبو نہیں لگاتے تھے پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر مطہر رہا کرتا تھا، اور معطر رہا کرتا تھا۔ اور یہ کیسا معجزہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کی خوشبو، بہت ساری چیزیں آپ کے لیے اس میں واقعتاً جو ہے ہمارے لیے ایسی ہیں کہ عقل انسانی دھنگ رہ جاتی ہے۔ تو جہاں عقل انسانی دھنگ رہے وہاں ہمارے لیے پیغام ہوتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے تو ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کو بڑا بھی سمجھے۔ دیکھیں ہمارے بڑا سمجھنے سے کیا ہوگا، ہم نہیں سمجھیں گے تو کیا وہ بڑا نہیں رہے گا؟ اللہ کو جو نہیں مانتا، بہت سارے لوگ ہیں دنیا میں اتنے فرقے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، کیا ان کے نہ ماننے سے نبی نبی نہیں ہے؟ نبی تو نبی ہیں چاہے وہ ان کو نہ مانے۔ اسی طرح ہم اگر اس کو بڑا نہیں سمجھیں گے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے نعوذ باللہ کوئی کمتر تو نہیں ہوگے، بڑے تو ہے لیکن مقام ہمارا گرتا ہے۔ حضرت حسان بن ثابت بڑی پیاری بات کہتے ہیں، حضرت حسان بن ثابت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر شاعری کیا کرتے تھے، اور یہ نعت خوان رسول ہے حضور کے زمانے کے، اور حضور انہیں منبر پر بٹھا کر انہیں کہا کرتے تھے کیا مجھے شعر و شاعری سنائے۔ تو انہوں نے بڑی پیاری بات کی، انہوں نے کہا میں نعت کہہ کر، نعت کا مطلب ہوتا ہے کسی کی تعریف بیان کرنا، مدح کرنا،
صحیح نعت کا مطلب ہوتا ہے وصف بیان کرنا، نعت جیسے کہتے ہیں صفت کو. تو حضرت حسان بن ثابت نے فرمایا میں حضور کی صفت بیان کر کے، یہ نہیں کہ حضور کی تعریف میں جو ہے وہ مبالغہ کرتا ہے، حضور کی تعریف کرتا ہوں. جب میں حضور کی تعریف کرتا ہوں تو اس سے میری شاعری کو، حضور کی تعریف سے میری شاعری کا مقام بڑھ جاتا ہے، کیونکہ میں نے حضور کی تعریف کی ہوتی ہے. کتنا باریک سب، کتنی باریک سی بات ہے، لیکن اس میں اتنی گہرائی ہے اور ادب کتنا ہے. حضرت عباس سے پوچھا تھا غالباً، حضرت عباس سے کسی نے پوچھا تھا حضور آپ سے بڑے ہیں یا آپ حضور سے بڑے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ عمر کے اعتبار سے میں ان سے بڑا ہوں، لیکن حضور مجھ سے بڑے ہیں. اب یہ کہنے کے اعتبار سے تو بڑی معمولی بات ہے، لیکن اس میں دیکھیں کس قدر ادب اور کس قدر جو ہے وہ نبی علیہ السلام سے محبت اور عقیدت نظر آ رہی ہے. کہ کہنے لگے کہ عمر کے اعتبار سے تو میں دنیا میں پہلے آیا نا، لیکن حضور مجھ سے بڑے ہیں. ایسے ہی ہم اگر جنرل بات کریں نا، تو ہمارے اساتذہ فرمایا کرتے تھے، ہم میں سے کوئی سوال کرتا تھا نا، تو استاد صاحب کہتے تھے شاید میں اپنی بات سمجھا نہیں پایا. ہم تو اس درجے پہ نہیں ہے نا، ابھی اتنی سمجھ نہیں رکھتے، ہم تو دوسرے کی بات کا فوراً انکار کرتے ہیں. تو یہ کتنی بڑی بات ہے. ہم کہتے ہیں استاد فرمایا کرتے تھے شاید میں اپنی بات سمجھا نہیں پا رہا، یعنی نقص کی نسبت بھی اپنی طرف کی کہ مجھے سمجھانا نہیں آ رہا. یہ نہیں کہا کہ آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ہم تو اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کہتے ہیں نا آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، لیکن اس میں کتنا ادب ہے کہ میں اپنی بات آپ کو سمجھا نہیں پا رہا. یہ ادب کس سے سیکھا ہم نے؟ حضرت ابراہیم سے. فَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ فَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. حضرت ابراہیم نے فرمایا جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ شفا دیتا ہے. اب دیکھیے انہوں نے بیماری کی نسبت بھی اللہ کی طرف سے نہیں کی، یعنی عموماً یہ ہوتا ہے نا اللہ نے بیمار کیا اللہ ہی شفا دے گا. تو حضرت ابراہیم کا ادب اور پیار اور اللہ سے عقیدت اور اتنی تھی، کیا فرما رہے ہیں جب میں بیمار ہوتا ہوں، یہ نہیں کہا جب مجھے اللہ بیمار کرتا ہے. انہوں نے فرمایا جب میں بیمار ہوتا ہوں شفا مجھے رب دیتا ہے. بہرحال تو حضرت حسان نے بھی حضور کے مدح کو بیان کیا اور یہ کہا کہ میں مدح بیان کر کے کوئی حضور کی تعریف میں وہ نہیں کرتا. حضور کی تو مدح ہے اللہ نے کی ہے. محمد کا مطلب ہی ہے جس کی تعریف کی جائے. محمد کا مطلب ہے حمد کیا ہوا، یعنی تعریف بیان کیا ہوا. تو وہ تو پہلے ہی محمد ہے. تو میں گویا حضور کے اوپر جو شاعری کرتا ہوں اس سے میری شاعری کا مقام بڑھتا ہے کہ وہ حضور پر ہوتی ہے. جی. تو آپ اگر اپنے گھروں میں حضور کے اوصاف، حضور کے شمائل کو بیان کریں گے تو آپ کا مقام اور مرتبہ بڑھے گا. بلکہ ایک اللہ والے لکھتے ہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں لوگ آپ سے محبت کریں تو حضور کے حسن کو بیان کرنا شروع کر دیں، آپ لوگوں کے پیارے اور چہتے بن جائیں گے. حضرت امام خفافی بیان کرتے ہیں اللہ نے یہ خوشگوار مہک آپ کی عظمت اور معجزہ کے اظہار کے لیے آپ کے جسم اطہر میں طبیعہ اور پیدائشی طور پہ پیدا کی ہوئی تھی. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں حضور کی مبارک پسینے کی خوشبو کستوری سے بڑھ کر تھی. میں نے حضور جیسا خوبصورت نہ کوئی آپ سے پہلے دیکھا نہ بعد میں. حضرت انس بیان فرماتے ہیں میں نے کوئی عنبر، کستوری یا عطر آپ کے جسم اطہر کی مہک سے زیادہ پیاری مہک والا کبھی سونگا ہی نہیں. حضرت انس ایک موقع پر فرماتے میں نے کستوری یا کسی ایسے مخلوق عطر کو نہیں سونگا جو حضور کی خوشبو سے زیادہ خوشبودار ہو. حضرت علی بیان فرماتے ہیں حضور کے چہرہ انور پر پسینے کے قطرات، ہائے ہائے ماشاء اللہ، حضور کے چہرہ انور پر پسینے کے قطرے خوبصورت چمکدار موتیوں کی طرح دکھائی دیتے تھے، اور آپ کے پسینے کی خوشبو دنیا کی عمدہ ترین کستوری سے کہیں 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 بڑھ کر تھی. حضرت جابر بیان فرماتے میں نے حضرت جابر بیان فرماتے حضور نبی علیہ السلام جس راستے سے گزر جاتے پھر کوئی بھی شخص بعد میں اس راستے سے گزرتا تو وہ آپ کی پسینہ مبارک کی منفرد خوشبو سے جان لیتا کہ آپ کا گزر اس راستے سے ہوا ہے. حضرت انس بیان فرماتے حضور مدینہ منورہ کی جس بھی راستے سے گزر جاتے لوگ اس راہ میں نہایت دیباری اور پاکیزگی اور پاکیزہ مہک پاتے اور پکار اٹھتے اسی راستے سے محمد کا گزر ہوا ہے. سبحان اللہ. قاضی یاز فرماتے ہیں سورج اور چاند کی روشنی میں بھی آپ کی جسم اطہر کا سایہ نہ ہوتا کیونکہ آپ سراپا نور تھے. تو یہ نبی علیہ السلام کا آج ہم نے جو پڑھا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی علیہ السلام کے مبارک جسم کے اوصاف پڑھے. علامہ سیوطی خصائص الکبریٰ میں فرماتے ہیں انشاءاللہ یہ کتاب بھی ہم پڑھیں گے کہ حضور کا سایہ زمین پہ نہیں پڑتا تھا کیونکہ آپ سراپا نور تھے. جب آپ سورج یا چاند کی روشنی میں خرام ناز فرماتے تو آپ کا سایہ نظر نہ آتا. ٹھیک ہے. تو یہ نبی علیہ السلام کے جو معجزات ہیں اس میں بھی ہم پڑھ لیں گے انشاءاللہ. ابھی جو ہمارا عنوان ہے وہ ہمارا مکمل ہوا.
آج کے سبق کے حوالے سے، جس میں ہم نے پڑھا لطافت جسدی و طیب ریحہ، نبی علیہ السلام کے جسم اطہر کی نرمی اور خوشبوئے امبرین. اور اسی کے ساتھ ہم نے دوسرا پڑھا ٹاپک نبی علیہ السلام کی وصف لونی رنگت مبارک کا بیان. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، حضور کی سچی عقیدت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور نصیب فرمائے، اور ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کی جام پلائے، اور آقا کا دین و دنیا میں ہمیں بار بار دیدار بھی نصیب فرمائے، اور بار بار حرم کی با ادب حاضری بھی نصیب فرمائے، حرم مدینہ اور حرم مکہ کی. هذا هو المرام والله أعلم بحقيقة الكلام. صلى الله تعالى على حبيب خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبق کو یہیں تک مکمل کرتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.